سید ڈاکٹر واجد رضا آبدیف کراچی، نعرہ حیدری، نواز بلند تر صلوات، چک اپ جمعیت صحیح رکھی آواز أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير رؤية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا اب القاسم محمد واہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین المنتجبین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وَطَهَّرَهُمْ تَطْهِيرًا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلوات على محمد چودہ سو انتالیس ہجری کے اشرۂ ماہ اعضا کی آپ حضرات آج امام بارگاہ شاہ یوسف گردیز ملتان میں چھٹی تقریر سماعت فرما رہے ہیں. معرفت اور عبودیت ہمارا موضوع ہے اور اسی موضوع کے ذیل میں گفتگو جاری اور ساری ہے. پروردگار نے بڑے واضح الفاظ میں ارشاد فرمایا ہے جن آیتوں کی تلاوت ہم کر رہے ہیں، سورہ بقرہ کی 186ویں آیت کہ جہاں اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ جو مجھے میرے بتائے ہوئے طریقے پر پکارتا ہے.
جب وہ میرے بتائے ہوئے طریقے پر مجھے پکارتا ہے تو میں جواب دیتا ہوں اور وہ جواب اس تک پہنچتا ہے، اور پہنچتا کیسے ہے کہ اس کی دعا فوراً قبول ہو جاتی ہے۔ گویا اگر میں ایک لفظ کہوں اس ترجمے کے حوالے سے کہ جہاں اللہ نے کہا کہ جب میرے بتائے ہوئے طریقے پر تم مجھے پکارو گے تو میں فوراً جواب دوں گا، اور جواب کیسے ہوگا کہ تمہاری دعا قبول ہو جائے گی، اس کا مطلب ہے کہ جب اللہ کو کوئی محمد و آل محمد کے ذریعے سے جو کہ اس کا بتایا ہوا طریقہ ہے جب اس طریقے سے پکارتا ہے تو دوسرے الفاظ میں اللہ اس پکارنے والے کو ان کا مالک بنا دیتا ہے، یعنی جو وہ مانگتا ہے اللہ اسے عطا کر دیتا ہے۔ تو یہ واسطہ یہ وسیلہ نہیں ہے بلکہ یہ لفظ کن ہے جو انسان ادا کر رہا ہوتا ہے۔ اب میں کیا کہوں کہ مجھے ایک روایت یاد آئی ہے اور آپ کے حوالے کرتا ہوں کہ یہ جو واسطہ وسیلہ ہے یہ صرف ہمارے لیے نہیں ہے، اور یقیناً پرسوں میں نے ایک آیت آپ کے حوالے کی تھی کہ جہاں عیسائیوں نے کہا تھا کہ ہم اس لیے عیسیٰ کو پکارتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بہت نزدیک ہے کیونکہ بیٹا ہے، تو چونکہ نزدیک ہے اس لیے عیسیٰ کو پکارتے ہیں، تو گویا ایک دلیل قائم ہو گئی کہ جو اللہ کے نزدیک ہوتا ہے اسے ہی پکارا جائے۔ تو اللہ نے کہا یہ عیسیٰ کے لیے کہتے ہیں کہ یہ عیسیٰ اللہ کے نزدیک ہے اس لیے ہم عیسیٰ کے ذریعے اللہ کو پکارتے ہیں، تو ان سے کہہ دو اولئک الذین یدعون یبتغون الی الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب، یہ جس عیسیٰ کو پکار رہے ہیں کہ یہ اللہ کے نزدیک ہے وہ عیسیٰ بھی جب ہمیں پکارتا ہے تو کسی وسیلے سے ہی پکارتا ہے۔ تو اب یہ انبیاء کا تذکرہ شروع ہو گیا کہ انبیاء کس وسیلے سے اسے پکارتے ہیں، یہ تو جناب عیسیٰ کی بات تھی، لیکن بزم رسول کی ایک روایت محفوظ کر دی کرنے والوں نے کہ پیغمبر اکثر دعا مانگا کرتے تھے، ایک صحابی آئے یا رسول اللہ میرے لیے دعا مانگے اللہ سے کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے، پروردگار مجھ پر رحم فرمائے، اللہ کا رسول مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا ہے، مسجد نبوی بھری ہوئی ہے، ایک صحابی آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، سب رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائیے کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے، پیغمبر نے ان کے کہنے پہ ایک بار ہاتھ بلند کیے، سب سن رہے ہیں کہ پیغمبر، ہم تن گوش ہو کے سن رہے ہیں کہ پیغمبر اب اللہ سے دعا مانگنے جا رہے ہیں اپنے ایک دوست کے لیے، اپنے ایک یار کے لیے، اپنے ایک صحابی کے لیے، اور پیغمبر نے اس الفاظ میں دعا مانگی کہ اللہم ارحم زیدن بحق علی، کن تو زید پر رحم فرما علی کے واسطے سے، پروردگار تو زید پر رحم فرما علی کے واسطے سے۔ کچھ دن گزر گئے، ایک اور صحابی آ گئے یا رسول اللہ میرے لیے بھی رحم کی اللہ سے درخواست کرے، پیغمبر نے ان کے لیے بھی دعا مانگی اللہم ارحم فلانا بحق علی کی ابن ابی طالب، ان کی بھی دعا قبول ہو گئی۔ کسی نے کچھ دن بعد کہا میرے اولاد نہیں ہے دعا مانگے، اللہ نے، اللہ کے رسول نے اس کے لیے اس کی اولاد کی دعا مانگی بحق علی ابن ابی طالب، سب اصحاب حیران تھے۔ ایسے میں ایک دن بھری ہوئی بزم میں پیغمبر کے شانہ بشانہ بیٹھے ہوئے علی نے کہا یا رسول اللہ میرے لیے اللہ سے دعا مانگے کہ وہ مجھ پر رحم فرمائے۔ اب اصحاب خوش ہو گئے کہ جب ہم نے دعا کی درخواست کی اپنے لیے تو انہوں نے علی کے ذریعے سے، علی کے وسیلے سے دعا مانگی، آج علی اپنے لیے کہہ رہے ہیں تو یقیناً رسول اللہ ہم میں سے کسی کے وسیلے سے دعا مانگیں گے، آج علی کہہ رہے ہیں تو علی کے لیے وہ ہمارے وسیلے سے، صحابہ کے وسیلے سے دعا مانگیں گے۔ سب امتن گوش ہو گئے، خاموشی سے سننے لگے کہ آج پیغمبر کس کے وسیلے سے دعا مانگتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے لیے علی کے وسیلے سے مانگ رہے تھے، اب علی کے لیے کس کے وسیلے سے مانگتے ہیں، اتنی آسان عبارت عربی کی کہ آپ سمجھ جائیں گے۔ علی نے کہا یا رسول اللہ میرے لیے دعا مانگے کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے، ایک بار پیغمبر نے مسکراتے ہوئے ہاتھ بلند کر کے کہا اللہم ارحم علی بحق علی، اللہم ارحم علی بحق علی، یعنی پیغمبر بھی وسیلہ لے رہے ہیں علی کا، علی کا اس لیے وسیلہ کہ اعلیٰ سے بات ہو رہی ہے، وہ اعلیٰ ہے یہ علی ہے،
تو کہا کہ اعلیٰ سے قریب جانے کے لیے علی کا وسیلہ ضروری ہے. 1400 برس سے دنیا کو بتا رہے ہیں کہ اس لیے علی علی کرتے ہیں تاکہ اعلیٰ کی نظروں میں آ جائے, تاکہ اعلیٰ کی نگاہوں میں آ جائے, تاکہ اعلیٰ سے اعلیٰ ہوتے چلے جائیں, تاکہ خود بھی بلند ہوتے چلے جائیں. وہ رسول کہ جو علی کا وسیلہ دیتا ہے, علی کا واسطہ دیتا ہے. ایک بار دیکھیے عجیب روایت ہے, اور یہ روایت صرف میرے مکتب نہیں بلکہ صحیح صحاح کتابوں میں 2-4 کتابیں ہیں جن میں یہ روایت موجود ہے, مشکات, ترمذی اور اس کے بعد کنز العمال. یہ 2-3 کتابوں کے میں نے آپ کو حوالے دے دیے جو مقتدر علماء اہل سنت کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں, اور ان حوالوں کے بعد آپ کو اس روایت کے سننے میں لطف آئے گا. دیکھیے بہت سے سوالات میں عرض کر چکا کہ علی سے ایک ایک نشست میں ہزار ہزار سوالات ہوئے ہیں, اور علی کے پاس چونکہ وقت نہیں ہوتا تھا تو علی نے بعض سوالات سنے بغیر جوابات دے دیے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے, جلدی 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 جلدی, اور مسلسل علی جوابات دے رہے تھے, ادھر سے سوال جواب, ادھر سے سوال, ادھر سے جواب, ادھر سے سوال, ادھر سے جواب, ادھر سے سوال سنے بغیر علی نے جواب دیا, وہ بیٹھ گیا. اب علی مسلسل جوابات دے رہے ہیں, کسی نے کھڑے ہو کے پوچھا یہ علم علی کی بات ہو رہی ہے, اور اس کے بعد میں بتاؤں گا کہ علم علی کا منبع و ماخذ کیا ہے اس دنیا میں. کہ اس کے بعد کسی نے کھڑے ہو کے پوچھا یا علی اب دیکھیے آج یہ ریسرچ پہنچی ہے, آج یہ ریسرچ پہنچی ہے کہ چاند کی باتیں ہو رہی ہیں, سورج کی باتیں ہو رہی ہیں, اور تمام جرسوموں کی باتیں ہو رہی ہیں. اس وقت علی سے علمی سوالات پوچھے جا رہے تھے, کھڑے ہو کے کسی نے پوچھا. یعنی میں آپ کو ایک جلدی بتا رہا ہوں کہ کتنی تیزی سے جوابات علی دے رہے تھے. اسی تیزی تیزی میں کسی نے کھڑے ہو کے پوچھا یا علی یہ بتائیے چاند کا حجم کیا ہے, چاند کا ڈائمیٹر کیا ہے. اب علی نے کوئی کہیں پر بھی کسی نے نہ پہلے دیکھا نہ اس وقت دیکھا کہ کسی سے کوئی علی نے آلات منگوائے ہوں, کوئی کاغذ پینسل منگوائی ہو, کوئی اسکیل منگوایا ہو, کوئی جیومیٹریکل چیزیں منگوائی ہوں اور اس میں حساب کتاب لگا کے بتایا ہو, نہ اس سے پہلے کسی نے دیکھا نہ اس وقت دیکھا. ایک بار پوچھنے والے نے پوچھا یا علی یہ بتائیے سورج کا ڈائمیٹر, اس کا حجم کیا ہے. علی نے فوراً کہا 900 ضرب 900 فرسخ, 900 ضرب 900 فرسخ. اس نے کہا یا علی یہ اس زمین سے سورج کا فاصلہ کتنا ہے. علی نے کہا 930,000 میل. چشم زدن میں علی بتا رہے تھے, جوابات دے رہے تھے, مسلسل جوابات دے رہے تھے. کتنے سوالات میں پچھلے سال بھی عرض کر چکا, دوہرانا مقصود نہیں ہے. اس نے دوسرا سوال کیا یا علی چاند کا حدود اربع بتا دیا, حجم بتا دیا, سورج کا حجم کیا ہے, سورج کا حجم کیا ہے. تو کہا کہ سورج کا حجم یہاں سے جب تم اندازہ لگاؤ گے تو 9,30,00,000 میل کا فاصلہ ہے زمین سے سورج تک کا, تم ناپتے رہ جاؤ گے. لیکن علی وہ ہے کہ جو فاصلوں کو دیکھ بھی رہا تھا بنا بھی رہا تھا. اس وقت علی علم کا اظہار کر رہے تھے. کسی نے پوچھا بیماریوں کے بارے میں تو علی نے کہا کہ فرو من المجزوم کما تفر من الاسد. یہ جو مجزوم ہوتا ہے جس کو جزام ہوتا ہے اس سے ایسے دور رہو جیسے شیر سے دور رہتے ہو. کتنی مشہور حدیث ہے, جسے جزام ہوتا ہے اس سے ایسے دور رہو جیسے شیر سے دور رہتے ہو. شیر سے, یا علی یہ شیر کی مثال دے کیوں رہے ہیں. اس وقت لوگوں نے کہا شاید شیر جو ہے بڑا دہشت ناک جانور ہے تو یہ بیماری بھی بڑی دہشت ناک ہوگی جس سے دور رہنے کے لیے کہہ رہے ہیں. بہت دنوں بعد جب آلات ترتیب پا گئے, جب آلات ایجاد ہو گئے, برسوں بعد, صدیوں بعد جب آلات ایجاد ہو گئے اور جرسومے کو دیکھا گیا, جزام کے جرسومے کو, تو اس کی شکل شیر جیسی تھی. تب پتہ چلا علی نے کس کس طرف اشارہ کیا ہے. مسلسل علی بیٹھ کے علم کی باتیں کر رہے تھے, مسلسل جوابات دے رہے تھے. کوئی توحید کے بارے میں پوچھ رہا ہے علی بتا رہے ہیں, کوئی رسالت کے بارے میں پوچھ رہا ہے علی بتا رہے ہیں, کوئی نبوت کے بارے میں پوچھ رہا ہے علی بتا رہے ہیں, زمین کے بارے میں علی بتا رہے ہیں, آسمان کے بارے میں علی بتا رہے ہیں, انسان کے بارے میں علی بتا رہے ہیں, فرشتوں کے بارے میں علی بتا رہے ہیں, جنات کے بارے میں علی بتا رہے ہیں, حیوانات کے بارے میں علی بتا رہے ہیں, چوٹیوں کی تعداد علی بتا رہے ہیں, ان میں مذکر کتنے ہیں مؤنث کتنے ہیں یہ علی بتا رہے ہیں, دنیا میں انسان کتنے ہیں علی بتا رہے ہیں, کس کے ہیں یہ بھی بتا رہے ہیں, کس کے نہیں ہیں یہ بھی بتا رہے ہیں, سب علی بتا رہے ہیں. تو یہ علی کے علم کا منبع کیا ہے, علی کے علم کا ماخذ کیا ہے. تو اس روایت کو لکھا جس کے لیے میں نے زحمت کی اور حوالے آپ کو دے دیے, مقتدر علماء اہل سنت نے لکھا کہ جب جنگ طائف ہو رہی تھی, جنگ طائف, مسلمان چاروں طرف سے گھرے ہوئے تھے, اس لیے کہ مسلمان بیچ میدان میں تھے, کہیں کوئی مچان نہیں تھی, کہیں کوئی پناہ نہیں تھی کہ جہاں چھپتے اور وہاں سے حملہ کرتے. چاروں طرف کفار نے آڑ اور ایڑ لے لی تھی اور وہاں سے کھڑے ہو ہو کے مسلمانوں پہ تیر برسا رہے تھے. اس سے پہلے کہ مسلمان پسپا ہو جاتے, جنگی حکمت عملی کے لیے پیغمبر نے علی کو بلایا, یا علی آپ سے کچھ مشورہ کرنا ہے. جنگی اسٹریٹجی کے متعلق
علی آپ سے مشورہ کرنا ہے. علی قریب آ گئے, مشورہ ہونے لگا, اور یقیناً آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ جنگ میں ڈٹ جانے کا مشورہ ڈٹ جانے والے ہی سے لیا جاتا ہے. سلامت رہا, مشورہ لیا جا رہا ہے, مشورہ ہو رہا ہے, سرگوشی ہو رہی ہے. پیغمبر علی کے کان میں کچھ کہہ رہے ہیں, کچھ سن رہے ہیں, کچھ کہہ رہے ہیں, کچھ سن رہے ہیں. سرگوشی بہت دیر تک طویل ہو گئی, تو کسی نے کہا یہ سرگوشی بہت دیر تک ہو گئی, رسول بہت دیر سے سرگوشی کر رہے ہیں علی کے کان میں. رسول کے کان تک یہ جملے پہنچے تو رسول نے فوراً پلٹ کے کہا, وما انتجیتہ ولکن انتجاہ اللہ. تم کیا کہہ رہے ہو کہ میں سرگوشی کر رہا ہوں؟ میں سرگوشی نہیں کر رہا, علی سے اللہ سرگوشی کر رہا ہے. علی سے اللہ سرگوشی کر رہا ہے. سرگوشی سرگوشی میں سارا علم علی تک منتقل ہو گیا, دنیا کو پتا بھی نہ چلا کہ کون کس سے سرگوشی کرتا ہے, کون کس سے سرگوشی کرتا ہے. کبھی آپ نے سنا ہے, نہ معلوم جملہ پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا, کبھی آپ نے سنا ہے کہ آپ خود اپنے کان میں سرگوشی کر رہے ہو؟ جس کان میں سرگوشی ہو رہی ہے یہ کان بھی تو اللہ ہی کا کان ہے, جس زبان سے سرگوشی ہو رہی ہے زبان بھی تو اللہ ہی کی زبان ہے. یہ علی ہے کہ جس کے ذریعے سے بلاتا ہے تو یقیناً وہ استجابت کی منزل پر آ جاتا ہے. اور اللہ اس طریقے سے ذکر کرتا ہے کہ میں نے علی کو نعمت عظمیٰ قرار دیا ہے, نعمت ولایت قرار دیا ہے. پرسوں کی تقریر سے متصل ہوتے ہوئے کہ اولئک انعمہ اللہ من النبیین, یہ وہ ہیں کہ جن پر ہم نے اپنی نعمت تامہ کو نازل کیا ہے. یہ انبیاء میں ہیں, یہ ذریت آدم میں ہیں, یہ ذریت ابراہیم و اسرائیل اور ذریت مجتبائیت میں ہیں. تو اب ایسی ہی ایک نعمت کا تذکرہ کیا اور آپ کے حوالے چند جملے کرنا چاہتا ہوں, بڑے پر لطف جملے ہیں. اس لیے کہ قرآن نے آیت محفوظ کی جناب عیسیٰ کے لیے, وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ اذْكُرْ نِعْمَتِي عَلَيْكَ وَعَلَى وَالِدَتِكَ, اے عیسیٰ اس نعمت کا, اس میری نعمت کا تذکرہ کرو. توجہ, اس میری نعمت کا تذکرہ کرو جو میں نے تم پر اور تمہاری والدہ پر نازل کی ہے, مریم پر نازل کی ہے. کون سی نعمت پر پروردگار؟ کہا ہم نے تم پر اور تمہاری والدہ پر جو نعمتیں نازل کی ہیں ان کا تذکرہ کرو. اب اللہ نے نعمت کی فہرست گنوائی. پہلی نعمت, اذ ایدتک بروح القدس, ہم نے تمہاری مدد کی جبرائیل کے ذریعے. توجہ ہے نا آپ کی, پریشان تو نہیں ہو رہے نا سب میرے ساتھ ہے؟ ہم نے تمہاری مدد کی جبرائیل کے ذریعے. اس ایت کا بے روح القدس, ہم نے تمہاری اور تمہاری ماں مریم کی مدد کی جبرائیل یعنی روح القدس یعنی فرشتوں کے ذریعے. دوسری نعمت, تکلم الناس فی المہد وکہلا, اور ہم نے تمہیں یہ نعمت دی کہ تم جھولے میں گفتگو کر رہے تھے, تم جھولے میں بول رہے تھے, تم بچپن کے عالم میں گفتگو کر رہے تھے. تیسری نعمت جو اللہ نے گنوائی وہ یہ تھی کہ اذ علمتک الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل, ہم نے تمہیں کتاب حکمت توریت اور انجیل کا علم دیا. مسلسل نعمتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے. پھر چوتھی نعمت کہ وہ استخلق من التین کہیت الطیر باذنی فتنفق فیہا فتکون طیرا باذنی فتبری الاکمہ والابرص باذنی واستخرج الموتى باذنی. اے عیسیٰ, پہلی نعمت یہ کہ ہم نے تمہاری مدد کروائی فرشتوں سے. دوسری نعمت یہ ہے کہ ہم نے تمہیں جھولے میں بولنے کا علم دیا, بچپن میں پہلے دن تمہیں بولنے کی قوت عطا کی. تیسری نعمت یہ ہے کہ ہم نے تمہیں کتاب حکمت توریت زبور کا انجیل اور اس کا علم دیا. ہم نے چوتھی نعمت تمہیں یہ دی کہ تم مٹی سے پرندے بناتے تھے, اس میں پھونکتے تھے تو اڑنے لگتا تھا. ہم نے پانچویں نعمت تمہیں یہ دی کہ تم مردے زندہ کرتے تھے ہمارے اذن سے. یہ آیتیں ادھر آئیں, عیسائی یہ آیتیں پڑھ رہا تھا, نصرانی یہ آیتیں پڑھ رہا تھا, مسکرانے لگا, مسکراتے مسکراتے گھر سے باہر آ گیا. اس کی ملاقات ہو گئی ایک علی کے ملنگ سے, ساتھ ہے نا میرے, اس کی ملاقات ہو گئی ایک علی کے چاہنے والے سے, ایک علی کے ملنگ سے. یہ میں نے ملنگ جو لفظ استعمال کیا ہے جان بوجھ کر استعمال کیا ہے, اس لیے کہ علی کا ملنگ کبھی جاہل نہیں ہوتا, علی کا ملنگ کبھی بے پڑھا لکھا نہیں ہوتا, علی کا ملنگ بڑا صاف ستھرا ہوتا ہے, تعلیم یافتہ ہوتا ہے, استدلال کا طریقہ جانتا ہے, دلیل دینا جانتا ہے, کتابوں کے حوالے بھی جانتا ہے, پڑھا لکھا ہوتا ہے. اس کی ملاقات ہو گئی علی کے ایک ملنگ سے.
اس نے کہا دیکھو تمہارے قرآن میں یہ آیتیں موجود ہیں، اس میں ہمارے نبی کا تذکرہ موجود ہے، جس میں یہ یہ نعمتیں ہیں کہ جو تمہارے نبی کے پاس نہیں ہوں گی، جو ہمارے نبی کو اللہ نے عطا کی ہے، تمہارے اوپر تمہارے نبی پر اترے ہوئے قرآن میں یہ آیتیں موجود ہیں کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ کی فرشتوں سے مدد کروائی، ہم نے عیسیٰ کو جھولے میں بولنے کا علم دیا، ہم نے عیسیٰ کو کتاب حکمت تورات زبور کا علم دیا، ہم نے عیسیٰ کو پرندے بنانے کا علم دیا، ہم نے عیسیٰ کو مردے زندہ کرنے کا علم دیا، تمہارے نبی کے پاس تو یہ سب نہیں ہے، کہیں پر بھی آئے تھے تمہارے نبی کے لیے نہیں ہے، دیکھو ہمارے نبی کا تذکرہ تمہارے قرآن میں موجود ہے، تو وہ علی کا ملنگ نہیں کہ مصطفیٰ پر کوئی بات آ جائے اور مرتضیٰ کا ملنگ خاموش رہ جائے، کہ مصطفیٰ پر کوئی بات آ جائے اور مرتضیٰ کا ملنگ خاموش رہ جائے، اس نے جواب دیا اور عجیب انداز سے جواب دیا، کہتا ہے کہ مصطفیٰ تو بہت دور کی بات ہے، وہ تو بہت بلند ہے، یہ جو تُو نے صفات بیان کی ہیں یہ تو میرے مرتضیٰ میں بھی موجود ہیں، سن جو تُو نے کہا نا کہ عیسیٰ کی مدد کی فرشتوں کے ذریعے، عیسیٰ کی مدد کی فرشتوں کے ذریعے، تو سن لے، فرشتے کسی کی مدد کریں وہ اور ہوتے ہیں، جو فرشتوں کی مدد کریں وہ اور ہوتے ہیں، کیا کر رہے ہو تم یار، آواز صلوات تو پڑھے محمد والے محمد پر، ارے آواز اس کی اتنی کم کی ہوئی ہے، اس میں آواز آواز بڑھاؤ بیٹا، گلا میرا بیٹھا ہوا ہے، اور تیز کرو آواز، ذرا بڑھاؤ آواز اس کی، صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، توجہ میری جانب، ہاں ایسی رہنے دینا آواز، بالکل ٹھیک ہے، اس اندر ایسی آواز رہے، ذرا سا سپورٹ ملنی چاہیے، کہا فرشتے جن کی مدد کریں وہ اور ہیں اور جو فرشتوں کی مدد کریں وہ اور ہیں، کہا کیا مطلب، تو بہت سی مثالیں دے سکتا تھا علی کا ملنگ، کہ جہاں جہاں علی نے فرشتوں کی مدد کی ہے، لیکن ملنگ وہاں سے شروع ہوا جہاں سے فرشتے شروع ہوئے تھے، کہ تجھے یاد نہیں کہ عالم ہوں میں بھٹکتا پھر رہا تھا جبریل، بار بار اللہ پوچھ رہا تھا تو کون میں کون، یہ جواب ہی نہیں دے پا رہا تھا، یہ جواب ہی نہیں دے پا رہا تھا، کہہ رہا تھا تو ہے میں ہوں، اب علی نے آ کے کہا یہ تو میں بند کر دے، کہہ دے کہ میں عبد ذلیل ہوں، تو رب جلیل ہے، کم کیوں کر رہا آواز، کہا کہہ دے کہ تو رب جلیل ہے میں عبد ذلیل ہوں، اور کہا کہ تو نے یہ کہہ دیا کہ قرآن کی آیت ہے، یقیناً قرآن کی آیت ہے کہ عیسیٰ جھولے میں بولے، عیسیٰ ایک دن کے تھے تو بولے، سن اب علی کا ملنگ جواب دے رہا ہے، کہا سن جھولے میں بولنا الگ ہے اور دو انگلیوں سے کلہ اژدر چیر دینا الگ ہے، کہا دو انگلیوں سے کلہ اژدر چیر دینا الگ ہے، سن تو نے کہا کتاب حکمت تورات اور انجیل کا علم دیا، تو سن جس وقت علی تین دن کا تھا میرے نبی کے ہاتھ میں آیا، نبی کے ہاتھ میں آتے ہی نبی نے کہا یا علی کو سناؤ، تو تورات بھی سنائی، زبور بھی سنائی، انجیل بھی سنائی، اور جو نازل نہیں ہوا تھا وہ بھی سنایا، جب نازل نہیں ہوا تھا وہ بھی سنایا، اور سن جو تو نے کہا، توجہ، عجیب جواب دے رہا ہے ملنگ، تو نے کہا کہ مٹی سے پرندہ بناتے تھے اس میں گھومتے تھے، تو سن لو ایک چھوٹا سا پرندہ بنانا الگ ہے، ایک چھوٹا سا پرندہ بنانا الگ ہے، ایک چھوٹا سا پرندہ بنا کر اس میں روح پھونکنا الگ ہے، اور اتنا بڑا آدم بنا کر اس میں روح پھونکنا الگ ہے، اور سنو تم نے کہا کہ عیسیٰ مردوں کو زندہ کر دیتے، وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي، وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي، اے عیسیٰ ہم نے تمہیں قوت دی کہ تم مردوں کو زندہ کرو ہمارے اذن سے، ہمارے اذن سے، ہمارے اذن سے، مٹی کا پتلا بناؤ ہمارے اذن سے، اس میں پھونکو ہمارے اذن سے، اور مردوں کو زندہ کرو ہمارے اذن سے، تو سنو تمہارے عیسیٰ کو صرف یہ اجازت تھی کہ جب بھی زندہ کرنا ہمارے اذن سے زندہ کرنا، علی کو اختیار تھا، چاہے تو میرے اذن سے، چاہے تو اپنے اذن سے، چاہے تو میری مرضی سے، چاہے تو اپنی مرضی سے، یہ علی کا اختیار تھا، اور سنو جس نعمت کا تذکرہ قرآن کر رہا ہے، یہ جو عیسیٰ کو بولنے کی طاقت دی گئی، یہ جو فرشتوں سے مدد دی گئی، یہ جو حکمت دی گئی، یہ جو کتاب کا علم دیا گیا، یہ جو پھونکنے کا علم دیا گیا، یہ جو مردوں کو زندہ کرنے کا علم دیا گیا، اس کو نعمت سے اللہ نے یاد کیا ہے، اور وہ نعمت نعمت ولایت علی ہے، اگر عیسیٰ علی والا نہ ہوتا تو کچھ بھی نہ کر پاتا،
اگر عیسیٰ کے دل میں ولایت علی نہ ہوتی تو کچھ نہ کر سکتے تھے، کچھ نہ کر سکتے تھے. تو کہا یہ ہے وہ بلانے کا طریقہ جس کے لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اس طریقے سے بلاؤ گے تو جواب ملے گا. تو جو اس طریقے سے بلا رہا ہے جواب اس تک پہنچ رہا ہے. کون علی؟ مسلسل ہم تذکرہ کر رہے ہیں. کل بھی میرے دوستوں نے فرمائش کی تو میں نے پوری کی، آج بھی کچھ دوستوں نے کہا تو چاہتا ہوں کہ اگر موقع مل گیا تو وہ بات بھی ہوتی چلی جائے گی کہ کون علی. جو علی علم کے دریا بہا رہا تھا، جو سلونی کہہ رہا تھا ممبر پہ بیٹھ کر، اور لوگ حیران ہو رہے تھے کہ علی کیا کیا کہہ رہے ہیں. دیکھیے علی نے جب یہ باتیں کی ہیں کہ انا الذی عندی مفاتیح الغیب لا یعلمها بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ غیری، انا الذی قال فیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ انا مدینۃ العلم وعلی بابها انا ذوالقرنین المذکور فی الصحف الاولی انا آدم الاول انا نوح الاول انا ابراہیم الخلیل انا القیا فی النار انا حقیقۃ الاسرار انا مونس المؤمنین انا فتاح الاسباب انا داعی الارضیین انا سماک السماوات انا ترجمان وحی اللہ انا خازن علم اللہ انا جنب اللہ انا عزم اللہ انا عین اللہ انا ید اللہ انا وجہ اللہ. اگر علی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ میں نے ہی آسمان بنائے، میں نے ہی زمین بنائی، میں نے ہی فرشتے بنائے، میں نے ہی انسان بنائے، میں نے ہی جن بنائے، فرشتے میری مرضی کے بغیر اپنے فرائض سے ہٹ نہیں سکتے، میں ہی ماؤں کے شکم میں تصویر کشی کرتا ہوں، میں ہی بارش برساتا ہوں، میں ہی غلہ اگاتا ہوں، میں نے ہی تمہیں چلنے کی قوت دی ہے، میں نے ہی تمہیں بولنے کی طاقت دی ہے، میں تمہیں طاقت نہ دوں تو تم ہل نہیں سکتے، سو نہیں سکتے، جاگ نہیں سکتے، میں ہی انبیاء کو مبعوث کرنے والا ہوں، میں ہی زمین کے علاقے بنانے والا ہوں، میں ہی چاند بنانے والا ہوں، میں ہی سورج بنانے والا ہوں، میں ہی ستارے بنانے والا ہوں، میں ہی عرش اعظم کا خالق ہوں، میں ہی لوح کا خالق ہوں، میں ہی کرسی کا خالق ہوں، میں ہی جنتوں کا خالق ہوں، میں ہی جہنموں کا خالق ہوں، میں ہی توبہ کا خالق ہوں، میں ہی سدرۃ المنتہا کا خالق ہوں، میں ہی کعبہ قوسین کا خالق ہوں. علی یہ باتیں کر رہے ہیں تو سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی؟ اس لیے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ دو راہے پہ کھڑے ہوئے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں کہ یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں. اگر اتر جاؤ گے اس لہجے میں جس لہجے میں علی بات کر رہے تھے تو بات سمجھ میں آ جائے گی. میں ایک مثال دیتا ہوں اس موقع پر کہ جس وقت موسیٰ پہنچے ہیں درخت کے کنارے، جس درخت سے آگ ابھر رہی تھی، اتنے سامنے کی مثال ہے کہ بچے کو یاد ہے، جس درخت سے آگ ابھر رہی تھی، جیسے موسیٰ قریب گئے کیا آواز آئی؟ درخت سے آواز آئی انی انا ربک، میں تمہارا رب ہوں. یہ قرآن ہے، قرآن درخت کہہ رہا تھا میں تمہارا رب ہوں. مجھے بتایا جائے کیا درخت رب تھا؟ درخت رب نہیں تھا، درخت اللہ نہیں تھا، تو پھر کیا تھا؟ جب سوال کیا گیا کہ درخت سے آواز آ رہی تھی میں اللہ ہوں، میں تمہارا رب ہوں، تو درخت اللہ نہیں تھا، درخت رب نہیں تھا، تو پھر کیا تھا؟ تو اس وقت جس وقت آواز آ رہی تھی کہ میں تمہارا رب ہوں، تو درخت رب تو نہیں تھا، اللہ تو نہیں تھا، لیکن لسان اللہ تھا. درخت رب تو نہیں تھا لیکن اللہ کی زبان تھا، اللہ نہیں تھا لیکن اللہ نے اس زبان سے گفتگو کی تھی، اور یہ کہہ کے نہیں کی تھی کہ میں درخت بول رہا ہوں میرے ذریعے سے اللہ کلام کر رہا ہے، نہیں، بلکہ درخت نے کہا میں ہی اللہ ہوں، میں ہی رب ہوں. تھا کون؟ اصل میں اللہ. وسیلہ کون؟ درخت. اس وقت کیا تھا؟ لسان اللہ. لسان اللہ جب بات کرتی ہے تو جو اللہ کہنا چاہتا ہے وہی کہہ رہی ہوتی ہے. میں اس وقت آپ سے گفتگو کر رہا ہوں اپنی زبان کے ذریعے سے، اگر آپ مجھ سے میرا تعارف پوچھیں گے تو میں اپنا تعارف اپنی زبان سے بیان کروں گا، تو ظاہر سی بات ہے میں اپنی زبان ہی سے گفتگو کروں گا. تو اللہ بھی دنیا کو یہی بتانا چاہتا تھا کہ میں نے زمین بنائی ہے، میں نے آسمان بنایا ہے، میں نے چاند بنایا ہے، میں نے ہی سورج بنایا ہے، میں نے ہی ستارے بنائے ہیں، میں نے ہی انسانوں کو بنایا ہے، میں نے ہی جانوروں کو بنایا ہے، میں نے ہی جنات کو بنایا ہے، میں ہی ماؤں کے شکم میں تصویر کشی کرتا ہوں. فرق یہ ہے کہ اللہ اپنی زبان سے بات کر رہا تھا، اس وقت درخت اللہ کی زبان بنا ہوا تھا، ممبر سلونی پہ اللہ کی زبان علی بنے ہوئے تھے، ممبر سلونی پہ اللہ کی زبان علی بنے ہوئے تھے. تو حیرانی ہو جاتی ہے کہ درخت اللہ کی زبان ہو جائے قبول. کہاں بیٹھے ہیں میرے عزیز؟ درخت، درخت اللہ کی زبان ہو جائے تو یہ قبول ہے، اور علی لسان اللہ ہو جائے تو یہ علی نہیں بول رہا تھا، یہ اللہ کی زبان بول رہی تھی. تو اللہ کی زبان جس دہن میں ہوتی ہے پھر وہ ہر زبان میں بات کرتا، پھر اسے کوئی مشکل نہیں ہوتی. جس وقت علی علی ہو رہا ہوتا ہے سورج بھی متوجہ ہوتا ہے. علی واپس آ رہے تھے جنگ نہروان سے، اب کوشش کر رہا ہوں کہ جو دوست میری فرمائش انہوں نے کی ہے تو وہ پوری ہو جائے کسی طریقے سے، آتا ہوں اسی راستے پر. علی جنگ نہروان سے واپس آ رہے تھے، گھوڑے تیز دوڑ رہے تھے، ایک مقام پر رکے سستانے کے لیے. کہا پیاس لگی ہے لشکر کو، کہا چاروں طرف دیکھو کہاں پانی ہے. علی نے اشارہ کیا ادھر کھودو یہاں پانی ہوگا،
खोदा गया, बहुत देर तक खुदाई होती रही, बीच में एक चट्टान हाइल हो गई। सब अली के पास आए, मालिक अश्तर भी हैं, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास भी और भी लोग हैं। अली के पास आके कहते हैं, या अली जहाँ आपने बताया है वहाँ एक चट्टान है, बहुत बड़ा पत्थर है, हाइल हो गया, अब नीचे खुदाई नहीं हो सकती। या अली हमने मिलकर कोशिश कर ली, चट्टान इतनी बड़ी है कि किसी से उठ नहीं रही। अली आगे बढ़े, एक बार चट्टान पे हाथ रखा, हाथ रखकर कहा, ताब ताब या तीबू शिमिया कुर्बा जानो सासो दीसा परजूसा आमीन या रब्बुल आलमीन। हाथ रखा और हाथ रखने के बाद चट्टान के नीचे हाथ डाला, अब जो चट्टान उठाई तो ऐसे जैसे फूल अली के हाथों में आया हुआ है। चट्टान उठा के एक तरफ रख दी, अब जो शीरी पानी जारी हुआ है तो आज तक वो पानी पिया जा रहा है मस्जिद बरासा में। अली ये अमर अंजाम दे रहे थे कि सामने ही एक दैरे राहिब था, दूर से उसने देखा कि बहुत देर से लश्कर पानी तलाश कर रहा था, एक शख्स आया जिसने पत्थर की जबान में पत्थर से गुफ्तगू की, जिसने पत्थर की जबान में पत्थर से गुफ्तगू की और पत्थर ने उसकी जबान को समझा, अपने हजम को बदला, अपने वजन को कम किया, अली के हाथ में आ गया। या तो अली के हाथ में कुव्वत बढ़ गई थी या पत्थर का वजन कम हो गया था, दो ही बातें हो सकती है ना। पत्थर का वजन कम हुआ, अली ने उठाया और एक तरफ रख दिया। ये मंजर देख रहा था, उतर के आया, उतर के आके पूछता है, आप कौन से नबी हैं? अली ने कहा, मैं नबी नहीं हूँ। तो उसने कहा, नबी नहीं है तो यकीनन किसी नबी के वसी हैं। कहा, मैं नबी आखिर का वसी हूँ। कहा, यहाँ से 300 अंबिया गुजर चुके और 299 वसी गुजर चुके, आप 300वें वसी हैं, इसलिए कि मैं मुझसे पहले जो राहिब था, उससे पहले जो राहिब था, सीना बसीना ये खबर दे दी गई कि जो आखिरी बार इस कुएं को दरियाफ्त करेगा वो आखिरी नबी का वसी होगा। कहा कि मैं आपके हाथ पर ईमान लाता हूँ, मैं आपकी विलायतों उज्जत की गवाही देता हूँ। अली ने उसका ईमान कबूल किया और कहा कि तेरा नाम राहिब बरासा है तो मैं इस मस्जिद को तेरे नाम से मंसूब करता हूँ। आज तक वो मस्जिद मस्जिद बरासा के नाम से मंसूब है। चल पड़े अली, आ गए कूफे वापस। यही असाब है जो अब से कुछ देर पहले अली को देख रहे थे कि अली पत्थर से गुफ्तगू कर रहे हैं, ये असाब थे। अली घोड़े से उतरे, घोड़े से उतर कर मस्जिद कूफा की तरफ जा रहे हैं। अभी दूर है मस्जिद कूफा, साथ साथ असाब भी है। देखा सामने से एक यहूदी आ रहा है, उसकी कमर झुकी हुई है, उसकी अबा जो है जमीन पर खत देती हुई जा रही है, उसके बाल गर्द से अटे हुए हैं, उसके हाथ लर्जा है, उसके हाथ में एक नाकूस है जो वो बजाता हुआ जा रहा है, उसको बजाता हुआ जा रहा है, जिसको नौबत कहते हो, शहबाज कलंदर के वहाँ बजती है, कहा वो नौबत बताता, बजाता हुआ जा रहा है। और जब बजाता हुआ जा रहा है तो किसी ने ऐसे ही कैफ मस्ती के आलम में पूछा, या अली या मौला, ए हमारे आका, ये बताइए ये जो नौबत बज रही है, ये जो यहूदी बजा रहा है, ये है क्या, ये सिर्फ आवाज़ आ रही है या इसमें कुछ कलेमात भी अदा हो रहे हैं? अली ने एक बार जलाल के आलम में कहा, अगर यहूदियों को मालूम हो जाता कि ये नौबत कह क्या रही है तो उसी दिन ईमान ले आते, उसी दिन ईमान ले आते। या अली ये क्या कहती है? कहा, यह दुनिया की बेसबाती की बातें करती है, ये बताती है कि जो आया है उसको जाना है, जो आया है उसे कब्र का पैबंद बनना है, ये बताती है कि दिन में 3 बार मौत तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक देती है, मलकुल मौत तैयार खड़ा हुआ है, न मालूम किस वक्त मौत का परवाना आ जाए, ये दुनिया फ़ानी है, ये दुनिया फ़ानी है, तुम बका की तरफ सफ़र इख्तियार करो। पूछने वाले पूछ रहे थे, अली जवाब दे रहे थे। अभी अली एक बेजान पत्थर की जबान बोल कर आ रहे थे और इस वक्त अली से पूछा गया, ये बेजान नौबत कि जब तक इस पर हाथ ना पड़े, इसकी आवाज़ नहीं आती, ये नौबत कहती क्या है, ये नाकूस कहता क्या है? अली ने बताया क्या कहता है झूमते हुए। और सोचो कि जिस वक्त अली की जबान से जुमले अदा हो रहे होंगे, जो अली के आस पास थे, अली के चाहने वाले, वो किस कैफ व मस्ती के आलम में होंगे। जब अली फिल बदी बता रहे होंगे कि ये कैफ व मस्ती का आलम जो नौबत पर तारी है वो कह क्या रही है, अली ने कहा, सुनो ये कहती है, सुभान अल्लाह हक्कन हक्का, सुभान अल्लाह हक्कन हक्का, हक्कन हक्का सिदकन सिदका, सुभान अल्लाह हक्कन हक्का, हक्कन हक्का सिदकन सिदका, इन्नल मौला समदी यबका, यअलम अन्ना रिफ्कन रिफ्का, लौला इल्मुहु कुन्ना नश्का, या मौलाना ला तहलकना, या मौलाना ला तहलकना, वतदारकना वस्तफतमना वश्तगलतना वस्तफतना, यबनत दुनिया महलन महला, यबनत दुनिया दफनन दफना, यबनत दुनिया दफनन दफना, यबनत दुनिया
دفن دقا کلن موتا کلن موتا کلن دفنا کلن دفنا یا زا منزا کمزا حازا لسنا نرجو ننجو نقشا سبحان اللہ حقا حقا آواز ہی بند کر رہا یار اس پہ حکومت چاہیے علی بے زبان کی زبان بھی بول رہے تھے علی جانداروں کی بولی بھی بول رہے تھے یہ ہے علی کہ جس کا تذکرہ 1400 برس سے ہو رہا ہے ختم ہو گئی گفتگو میرے عزیزوں کہ علی کا تذکرہ 1400 سال سے اور اسی طرح فرش اعلیٰ پہ بیٹھ کر ہو رہا ہے اور ایسے ہی شدوت کے ساتھ ہو رہا ہے آج سے 6 محرم شروع ہو گئی نا 6 محرم ہو گئی 5 تاریخیں گزر چکی تو ظاہر سی بات ہے اب جو تاریخیں ہیں وہ مصائب ہی کی تاریخیں آئے ہیں بیٹھے ہیں فرش اعضا پر صرف اس لیے کہ زہرا کو ان کے لال کا پرسہ دیا جائے سلامت رہے یہ ہائے کی آوازیں بلند کرنے والے کہ ان کی آوازیں فوراً سیدہ تک پہنچتی ہیں اور میرا ایک ایمان ہے ایک ایقان ہے اور وہ ایقان یہ ہے کہ جب مصائب شروع ہوتے ہیں ظاہر سی بات ہے پرسہ لینے والی بیویاں تو آئی ہوئی ہوتی ہیں نا تو کبھی تم غور کرنا کہ جب مصائب کی ابتدا ہو جاتی ہے سب سے پہلے ہائے کی جو آواز آتی ہے وہ خواتین میں سے آتی ہے اس کا مطلب ہے کوئی بیوی آتی ہے سب سے پہلے پرسہ لینے کے لیے اور وہ ذاکر کی صدا پر لبیک کہتی ہے کہ تمہارا یہ مصائب کا جملہ ہم تک پہنچا ہے تو عزیزوں یہ جو قافلہ چلا 28 رجب کو حسین ابن علی کا یہ حسین کی قیادت میں چلا لیکن سپہ سالاری تھی عباس کی وہ عباس جسے علی نے اپنی نماز شب کی دعاؤں میں مانگا علی نے اللہ سے کچھ نہیں مانگا سوائے عباس کے اور وہ بھی نماز شب کی دعاؤں میں مانگا اور عباس جب اس دنیا میں آ گئے تو یقیناً علی کی مراد پوری ہوئی علی کی چلتی پھرتی دعا کا نام ہے عباس نام لیتے ہیں نا تو عجیب سی یہ کیفیت طاری ہو جاتی ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کبھی دیکھا کرو میں اکثر ایک جملہ کہتا ہوں کہ یہ جو 7 اور 8 محرم آتی ہے جو علموں کی شب مخصوص ہے کہ یہ چھوٹے بچے ہیں نا یہ بڑے بہت زیادہ شد و مد کے ساتھ ان شبوں کو مناتے ہیں اس لیے کہ ان کو علم عباس سے بڑا عشق ہے بچے اپنے اپنے ابا سے کہتے ہیں باپ سے کہتے ہیں بابا آج ہم بھی علم اٹھائیں گے اور جب ان کے ہاتھ میں علم دے دیا جاتا ہے بڑے خوش ہو جاتے ہیں خوشی سے جلوس میں علم لے کے بچے آگے بڑھتے ہیں نہ معلوم اب تک بچوں کو عباس سے کیا عشق ہے کہ آج تک بچے عباس کے نام پر بڑے خوش ہو جاتے ہیں اس وقت سے آج تک علی عباس کی پرورش کر رہے ہیں علی بتا رہے ہیں عباس کون ہیں دن گزرتے گئے ایک بار رمضان کی کوئی شب تھی علی منبر کوفہ پہ بیٹھے ہوئے تھے ایک طرف حسن مصطفیٰ نیچے تھے ایک طرف حسین تھے قمبر بھی بیٹھے ہیں سامنے عباس بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو راوی کہتا ہے میں نے ایک منظر دیکھا کیونکہ علی منبر پہ ہے تو علی کو سب کچھ دکھائی دے رہا ہے چاروں طرف سے علی دیکھ رہے ہیں تو علی نے دیکھا کہ حسین نے قمبر سے اشارہ کر کے کہا قمبر مجھے پانی چاہیے مجھے پانی پلاؤں اب قمبر اٹھ کے گئے ایک طرف پانی لینے کے لیے تو اس سے پہلے کہ قمبر پانی لاتے علی نے یہ منظر دیکھا کہ مسجد کوفہ کے بالکل درمیان میں سے عباس دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں 9 برس کے عباس سر پہ عباس کے پانی کا جام ہے اور تیزی سے حسین کی طرف آ رہے اور پانی چھلک چھلک کر عباس کے جسم پر گر رہا ہے کہ اپنے بھائی حسین کی پیاس بجھانے کے لیے عباس پانی لا رہے ہیں علی سے یہ منظر برداشت نہیں ہوا علی اسی وقت منبر سے نیچے تشریف لائے عباس کو اٹھا کے گودی میں اٹھا کے پیار کر کے کہتے ہیں عباس آج بھائی کی پیاس برداشت نہیں ہو رہی اجرکم اللہ اجرکم اللہ یہی طریقہ ہے نا کہ آوازیں آہستہ آہستہ بلند ہو جائیں عباس آج بھائی کی پیاس برداشت نہیں ہو رہی کل یہی حسین جب پانی مانگ رہا ہوگا تو کوئی پانی پلانے والا نہ ہوگا اسی وقت سے عباس کی ترتیب بھی ہو رہی ہے پرورش بھی ہو رہی ہے تو ایک پل کے لیے بھی عباس حسین سے جدا نہیں تھے اور عباس و علی اکبر یہ بھی ساتھ رہا کرتے تھے دونوں چونکہ ایک ہم شکل رسول ہے اور ایک قمر بنی ہاشم ہے دونوں حسن میں بڑے یکتا ہیں عباس بھی اور علی اکبر بھی تو لکھا یہ ہے کہ جب عباس و علی اکبر گھر سے ساتھ باہر جاتے تھے تو حسین آگے بڑھ کے دونوں کے چہروں پر نقاب ڈال دیتے تھے کہ کہیں دونوں کو نظر نہ لگ جائے ایک ساتھ جا رہے ہیں اتنا حسین ہے عباس قمر بنی ہاشم لقب ہے اور علی اکبر کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم شکل رسول ہیں تو کیا حسن کا عالم ہے
تو یہ ہے عباس کی پرورش ہو رہی ہے. اور جیسے جیسے عباس جوان ہوتے چلے گئے بی بیوں کی آس بنتی گئی, امید بنتی گئی. شہزادی زینب کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ عباس ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی خوف نہیں ہے, کوئی حذر نہیں ہے, کوئی خطر نہیں ہے. جب بھی چاہتی ہیں گھر سے باہر جائیں تو ایک بار عباس پہلے جاتے ہیں, جا کر بازار والوں سے کہتے ہیں چراغ بجھا دو, دکانوں پہ پردے ڈال دو, الحجاب الحجاب, اس لیے کہ علی کی بیٹیاں آ رہی ہیں. یہ عباس کا عالم ہے کہ وہیں سے عباس نے طے کر لیا تھا کہ میں بچوں کا سبقہ بھی ہوں اور اہل حرم کے حجاب کا محافظ بھی ہوں, ادھر ہی سے طے ہو گیا. تو جس کا عباس جیسا بھائی ہوتا ہے اس بہن کو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے. بس یہی جملہ اس وقت زینب نے دہرایا کہ جس وقت عباس کو جانے کی اجازت ملی, لیکن بڑی مشکل سے ملی میرے عزیزو, آہستہ آہستہ آپ کی تیاری ہو رہی ہے, کہ جس وقت 28 رجب کو عباس جا رہے تھے مولا حسین کے قافلے کو لے کر, جب قافلہ تیار ہو گیا اور جانے کے لیے آمادگی ہو گئی, تو ایک بار بی بی ام البنین نے کہا اپنی کنیز سے کہ جاؤ میرے بیٹے عباس کو ایک بار اور بلا کے لاؤ. عباس آئے, جی مادر گرہ میں سر جھکا کر کھڑے ہو گئے. کہ عباس صرف ایک جملہ کہنے کے لیے بلایا ہے, اور وہ جملہ یہ ہے کہ یہ حسین نہیں جا رہا, یہ فاطمہ کی جان جا رہی ہے. عباس میں حسین کو تم سے لوں گی, میں حسین کو تم سے لوں گی. بیٹے مجھ سے وعدہ کرو کہ جب تک تمہارے جسم میں جان ہے حسین کو ایک زخم نہیں آئے گا. اسی وقت عباس نے وعدہ کیا کہ مادر گرامی مجھے تو میرے بابا نے مانگا ہی حفاظت حسین کے لیے تھا. بس وہ وعدہ تھا کہ عباس نبھاتے ہوئے چلے گئے. راستے بھر 6 مہینے کا سفر, جس بچے کو پیاس لگے, جس بچے کو بھوک لگے, ہماری کا پردہ ہٹا کر بس یہی کہتے ہیں چچا عباس پیاس لگ رہی ہے, چچا عباس بھوک لگ رہی ہے. جس کو پیاس لگتی تھی عباس پانی پلاتے تھے, جس کو بھوک لگتی تھی تو عباس کھانا حاضر کرتے تھے, یہ کہہ کے کہ یہ لوگ کھانا حاضر ہے. جب عباس نے کہہ دیا حسین کے بچوں کے سامنے کہ کھانا حاضر ہے, تو آج تک جو عباس کی نظر کی جاتی ہے اسے حاضری کہا جاتا ہے, کہ چونکہ عباس نے حسین کے بچوں کے سامنے کھانا حاضر کیا تو ہم عباس کے سامنے یہ نظر حاضر کر رہے ہیں, یہ حاضری ہے عباس کی. تو اب بہنیں بھی, بہنوں کی بھی ہمت جوان ہے کہ عباس ہیں. آ گئی عاشور, شب عاشور کو بھی عباس پر بڑی کڑی مصیبت گزری ہے. 4 محرم کو جب حسین نے کہا کہ عباس خیمے ہٹا دو تو یہ بھی عباس پر کڑی مصیبت تھی, لیکن حسین نے کہا تو خیمے دور لگا دیے گئے, خیمہ گاہ کے قریب لگا دیے گئے جہاں آج خیمہ گاہ ہے. پھر عباس جاتے تھے پانی لے کے آ جاتے تھے, 7 محرم کو پانی بھی بند ہو گیا. عباس نے چاہا کہ تلوار نکالے, حسین نے کہا نہیں عباس پانی پر جنگ نہیں کرنا ہے, کل کو یہی کہیں گے کہ پانی پہ جنگ ہو گئی. عباس نے پھر تلوار میان میں رکھ لی. صبح عاشور آ گئی, علی اکبر کی اذان سے صبح عاشور کا آغاز ہوا. ایک ایک لاشیں آتے چلے گئے, حد تو اس وقت ہو گئی جب قاسم کی پامال لاش بھی آ گئی. حسین گٹھری میں, اب کیا سن رہے ہو میرے عزیزو, میں تو لفظ کہہ دیا نا, حسین گٹھری میں قاسم کی پامال لاش کے ٹکڑے جمع کر کے لے آئے, مقتل میں رکھ دیا. اب عباس آئے حسین کے پاس, آقا اب برداشت نہیں ہوتا, اب تو جن بچوں کو ہاتھوں میں کھلایا ہے ان کے لاشیں آ رہے ہیں, آقا اب مجھے جانے دیجئے, اب مجھے اجازت دیجئے. بس حسین نے ایک جملہ کہا کہ عباس ٹھہر جائیں, ایک جملہ کہا, عباس تمہیں کیسے جانے دوں بیٹا, تم تو میرے لشکر کے سپہ سالار ہو. تو بس جیسے ہی سنا کہ تم میرے لشکر کے سپہ سالار ہو تو عباس نے ایک بار دائیں طرف دیکھا, ایک طرف بائیں طرف دیکھا اور کہا آقا اب وہ لشکر کہاں رہا جس کا میں سپہ سالار, اب وہ لشکر کہاں رہا, کیا گزر رہی تھی عباس پر اور کیا گزر رہی تھی حسین پر. عباس نے کہا اب تو سب تنہا رہ گئے. حسین نے کہا عباس میں تو ہوں نا, میں دیکھتا ہوں تمہیں میری ہمت جوان ہو جاتی ہے. عباس تمہاری وجہ سے اہل حرم کی آس بندی ہوئی ہے, عباس ٹھہر جاؤ. عباس رک گئے, آہستہ آہستہ چلتے ہوئے خیمہ گاہ کے نزدیک سے گزر رہے تھے کہ ایک بار عباس کے کان میں آواز آئی کہ سکینہ کی آواز آ رہی تھی. سکینہ اپنی مادر گرامی سے کہہ رہی تھی اماں مجھے پیاس لگ رہی ہے, بہت شدت کی پیاس ہے, اماں کہیں سے پانی مل سکتا ہے. عمر اباب کیا جواب دیتی, اس سے پہلے کہ ماں جواب دیتی عباس نے کہا سکینہ باہر آ جاؤ. سکینہ باہر آئیں, جی چچا جی امو, کہا پیاس لگ رہی ہے, کہا جی شدت کی پیاس ہے, کہا تم چاہتی ہو کہ پانی پینا, کہا جی چچا, کہا جلدی سے جاؤ اپنی مشک لے کر آ جاؤ. سکینہ گئی اپنی مشک لے کر آئی, عباس نے سکینہ کو گود میں اٹھا لیا, سکینہ کے ہاتھ میں مشک ہے اور عباس کی گود میں سکینہ ہے. بس کچھ نہ کہا عباس نے, ایسے ہی حسین کے پاس دوبارہ آ گئے. حسین نے دیکھا عباس کی گود میں سکینہ ہے تو اب عباس سے کچھ نہ کہا, سمجھ گئے حسین امام وقت ہے
کرتے ہیں۔ سمجھ گئے حسین کہ کیا معاملہ ہونے جا رہا ہے، تو عباس سے کچھ نہ کہا، سکینہ کو دیکھ کر کہا، سکینہ ابھی چچا کو بھیج رہی ہو، کیا ہوگا اگر چچا زندہ واپس نہ آیا؟ زندہ واپس نہ آیا تو کیا ہوگا؟ عباس ہم سمجھ گئے بڑی سفارش لے آئے، عباس اب ہم رد نہیں کر سکتے، ہاں پانی لینے جانا ہے تو جاؤ عباس، جاؤ۔ ہاتھ میں نیزہ دے دیا، علم دے دیا، عباس خوش ہو گئے۔ اور ایک بار اس علم کی ترتیب شروع ہو گئی، عباس نے علم کو سلامی دی، علم جھکا، سکینہ نے اپنے ننے سے ہاتھ بڑھائے، علم میں مشک کو باندھ دیا، بھتیجی کے ہاتھ سے چچا کے علم میں مشک جو بندھی تو آج تک بندھی ہوئی ہے، جب بھی علم برآمد ہوتا ہے مشک بندھی ہوئی ہوتی ہے، دنیا کو بتایا جاتا ہے ایک چچا اور بھتیجی کی محبت یہاں تک ہے، 1400 برس ہو گئے یہ محبت آج تک ختم نہیں ہو رہی، چچا کا علم بھتیجی کی مشک آج تک ساتھ ساتھ ہے، ایک چچا اور بھتیجی کی محبت کی نشانی ہے۔ چلا علم لے کے صفائے سکینہ، چلا ہاتھ میں علم بھی ہے، مشک بھی ہے اور نیزہ بھی ہے، جنگ کرتا ہوا علی کا شیر چلا، اور اس عالم میں دفاعی جنگ کی ہے کہ لوگ دور دور ہو رہے تھے کہ عباس آ رہے ہیں، کسی کی مجال نہیں تھی کہ قریب آتا، جو قریب آتا اسے عباس نیزے سے اچھال کے دور پھینک دیتے تھے۔ اور ایک بار عباس نے اپنے گھوڑے کو دریا میں ڈالا، اب جو دریا میں ڈالا تو فوج یزید کی طرف رک کر کے کہا، اب بتاؤ دریا تمہارا ہے یا ہمارا ہے؟ عباس کو کوئی روک نہیں سکتا، اب بتاؤ دریا پہ تمہارا قبضہ ہے کہ ہمارا؟ کسی کی مجال نہیں ہے کہ آگے آ جائے۔ عباس اتنی دیر دریا پہ رکے رہے کہ سکینہ کی 3 دن کی سوکھی مشک تھی، 3 دن کی، اس کے دونوں طرف ملے ہوئے تھے۔ عباس نے پہلے دریا میں مشک کو ڈالا، مشک تر ہونا شروع ہوئی، جب مشک پوری تر ہو گئی تو اس کا دہانہ کھولا، پانی بھرا، پانی بھر گیا، تسمے کو باندھا، لیکن اتنی دیر میں بھی کسی کی مجال نہیں ہے کہ دریا تک آ جائے، تسمے کو باندھا، پھر دوبارہ مشک کو اپنے کاندھے میں لٹکایا، بس ایک بار اپنے گھوڑے سے کہا، اے گھوڑے، اے میرے جانور، تو تو پانی پی لے، تو تو سیراب ہو جا، لیکن یہ گھوڑا، یہ سواری بھی تو عباس کی سواری ہے نا۔ گھوڑے نے ایک بار نفی میں سر ہلایا، ایسے ایسے سر ہلا رہا تھا، وہ یا بے زبانی سے کہہ رہا تھا کہ اے میرے آقا، آپ اس لیے پانی نہیں پی رہے کہ حسین پیاسے ہیں، میں اس لیے پانی نہیں پی رہا کہ سکینہ پیاسی ہے، میں اس لیے پانی نہیں پی رہا کہ بچے پیاسے ہیں، میں کیسے پانی پی لوں؟ وفادار کی سواری بھی وفادار، عباس بھی پیاسے پلٹے، گھوڑا بھی پیاسا پلٹا، نکلے اور جانے لگے۔ عباس نے دیکھا کون سا راستہ ہے کہ جو خیمہ گاہ تک جلدی پہنچا دے گا، تو جس راستے سے آئے تھے اس کو چھوڑا، اور غازریہ کے راستے سے ہوتے ہوئے عباس خیمہ گاہ کی طرف چلے، یہ وہ راستہ تھا جہاں کھجوروں کے بڑے بڑے درخت تھے، عباس انہیں درختوں سے ہوتے ہوئے چلے، جو سامنے آتا تھا اس کو لات مار کے، اس کو نیزہ مار کے ہوا میں اڑا دیتے تھے۔ ایک بار کسی نے ایک طرف سے حملہ کیا تو عباس کا دایاں شانہ کٹ کے زمین پر گرا، علم کو حرکت ہو رہی تھی، کبھی علم دائیں جھک رہا تھا، کبھی علم بائیں جھک رہا تھا، لیکن جس وقت دریا سے علم واپس آ رہا تھا، سکینہ نے دیکھا دور سے علم آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، بچوں کو جمع کر لیا تھا، بچوں آ جاؤ، دیکھا میں نے کہا تھا نا، جو میرا چچا کہتا ہے وہ کر کے رہتا ہے، یہ تو میرا چچا واپس آ رہا ہے، علم واپس آ رہا ہے، اس کا مطلب میرا چچا واپس آ رہا ہے۔ ادھر سے سکینہ نے دیکھا کہ علم دائیں طرف جھکا، سکینہ نے دل میں ہاتھ رکھ کر کہا اللہ اکبر، پھر اس کے بعد جب عباس کا بایاں شانہ کٹا، علم بائیں طرف جھک گیا، پھر سکینہ نے کہا اللہ اکبر، اور اب سکینہ کو علم دکھائی نہیں دے رہا تھا، سکینہ نے دل میں ہاتھ رکھا، آواز دی، پروردگار میرے چچا کی خیر ہو، لیکن اس وقت بھی عباس کی آس بندی ہوئی تھی، کٹے شانے تھے، جسم پر بازو نہیں تھے، اور اسی عالم میں گھوڑے سے کہہ رہے تھے، اے میرے گھوڑے، مجھے جلدی سے خیمہ گاہ کی طرف لے چل، مجھے خیمہ گاہ لے چل، اس لیے کہ سکینہ انتظار کر رہی ہے، میری بچی انتظار کر رہی ہے۔ گھوڑا تیزی سے جا رہا تھا، عباس کی امید بندی ہوئی تھی، امید اس وقت ٹوٹ گئی جب کسی کا تیر چلا اور تیر مشک پر لگا، مشک چھدی، پانی بہا، عباس کی امید ٹوٹ گئی۔ عباس نے کہا اے گھوڑے، اب خیمے میں نہیں جانا، اب واپس دریا کی طرف چل۔ گھوڑا مڑا، دریا کی طرف جانے لگا، ایک درخت کے نیچے سے گزرے، ایک شقی نے جو گرز مارا، عباس کے سر پر گرز لگا، سر شگافتہ ہو گیا، عباس کا سر شگافتہ ہو گیا۔ عباس دریا کے کنارے پہنچے، ایک بار چاروں طرف سے حملہ ہوا، اس شیر بنی ہاشم پر، علی کے شیر پر حملہ ہوا، عباس گھوڑے سے زمین پر آ گئے، اترتے ہی ایک جملہ کہا، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، کیا گریا کر رہے ہو؟ خدا تمہارے اس گریا کو قبول فرمائے۔ بس گزارش یہی ہے، جن کو رونا نہیں آتا وہ ذرا گردن چھپا لیں، وہ اپنے چہروں کو چھپا لیں، جن کو رونا آتا ہے وہ مجھے دیکھیں،
اس لیے کہ عباس کا ذکر ہے، شہادتوں کی تاریخیں شروع ہو چکی ہیں، آج سے تو رونا واجب بھی ہو جاتا ہے، اس لیے کہ تین شبوں بعد شب عاشور آ جائے گی اور اس کے بعد حسین ایک رات کا مہمان رہ جائے گا، پھر کب رونا نصیب ہوگا؟ کس کو یقین ہے کہ یہ زندگی ایسے رہے گی؟ آج ذکر عباس میں جتنا رو سکتے ہو رو لو، یہ ہے عباس کا ذکر ہے، عباس زمین پر آ گئے، جیسے ہی عباس نے کہا میں گھوڑے سے گر گیا تو بس حسین نے ایسے کمر پہ ہاتھ رکھ کر کہا الان انکسر ظہری، عباس تم میری کمر کی طاقت لے گئے، عباس مجھ سے کھڑے نہیں ہوا جا رہا، نہ معلوم کس طرح لاش عباس پر پہنچے ہیں، کمر جھکی ہوئی ہے، کمر جھکی ہوئی ہے، لاش عباس پر پہنچے ہیں، اور جس وقت پہنچے ہیں دیکھا ہے کہ شیر دریا کے کنارے تڑپ رہا ہے، شیر تڑپ رہا ہے، عباس کی لاش پر پہنچے، سننا مصائب تمہاری آوازوں کی چھاؤں میں، تمہارا گریا کم نہیں ہونا چاہیے، عباس کی لاش کے قریب پہنچے، زخمی عباس زمین پر پڑا ہوا ہے، حسین نے کپ کپاتے ہوئے ہاتھوں سے عباس کا سر اٹھایا، اپنے زانو پر رکھ لیا، علی کے شیر کا سر اپنے زانو پر رکھ لیا، اب عباس کی پیشانی کو چوم رہے ہیں، کبھی بالوں کو صاف کر رہے ہیں، کبھی گردن کو صاف کر رہے ہیں، عباس میں آ گیا، عباس میں آ گیا، بھیا عباس ہم آ گئے، ایک بار عباس نے ایک جملہ کہا، آقا آپ آ گئے، آپ کا بہت شکریہ مولا کہ آپ اس ناچیز کے لاشے پر آ گئے، آقا میری یہ خواہش یہ ہے کہ پوری زندگی آپ کے چہرے کی زیارت کی ہے، چاہتا ہوں اس وقت بھی آپ کے چہرے کی زیارت کر لو، حسین حیران ہو گئے، کہ عباس ہم موجود ہیں، ہم تمہارے سرحانے موجود ہیں، عباس زیارت کرو، کہا تھا کیسے زیارت کرو، ایک آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے، اس آنکھ کا لہو دوسری آنکھ میں آیا ہوا ہے، آقا کچھ دکھائی نہیں دے رہا، نہ معلوم کس آس امید سے، کس ہمت سے حسین نے عباس کی آنکھ سے تیر نکالا، ایک آنکھ سے لہو صاف کیا، اب عباس نے دیکھا تو کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ، مولا آپ پر میرا آخری سلام، عباس کچھ کہنا چاہتے ہو؟ کہا جی مولا دو وصیتیں ہیں، ایک وصیت یہ ہے کہ میری لاش کو خیمے میں نہ لے جائیے گا، میری لاش کو خیمے میں نہ لے جائیے گا، کہا کیوں؟ کیوں بیٹا عباس؟ کہا اس لیے کہ سکینہ سے وعدہ کر کے آیا تھا، بچی در خیمہ پر کھڑی ہوگی میں شرمندہ ہو جاؤں گا، اس موقع پر ایک عالم عارف نے لکھا کہ عباس نے یہ جو کہہ دیا کہ بچی پیاسی ہے اور میں شرمندہ ہوں اس لیے میرے لاشے کو نہ لے جائیے گا، کہا یہ تو عباس نے خاطر حسین سے کہا، اس لیے کہ عباس کو معلوم تھا کہ میں 32 برس کا ہوں، حسین 57 برس کے ہیں، حسین 72 لاشیں اٹھا چکے ہیں، اب عباس کا لاشا نہ اٹھ سکے گا، کہا اس لیے کہہ دیا کہ میری وصیت ہے کہ میرا لاشا خیمے میں نہ لے جایا جائے، کہا ہاں عباس دوسری وصیت کیا ہے بیٹا؟ کہا دوسری وصیت یہ ہے کہ سید سجاد سے کہیے گا جب موجزے سے آ کے شہدا کی قبریں بنائیں، اور جب قبریں بنا چکے اور جب میری قبر بنائیں تو میری قبر بنانے کے بعد میری قبر پہ یہ نہ لکھا جائے کہ یہ عباس ابن علی کی قبر ہے، بلکہ یہ لکھا جائے یہ سقائے سکینہ کی قبر ہے، کہ سکائے سکینہ کی قبر ہے، ختم ہو گئی تقریر میرے عزیزوں، حسین نے چیخ مار کر گریا کیا تھا، بس حسین نے کہا عباس تم نے ہم سے فرمائشیں کر لی، کیا ایک فرمائش ہماری بھی پوری کرو گے، کیا ایک چاہت میری بھی پوری کرو گے، سمجھ گئے نا میں کیا کہنے جا رہا ہوں، تو اپنے گریا کو بلند کرو، آخری جملہ کہنے جا رہا ہوں، کہا جی مولا آپ ارشاد فرمائیے، کہا میری خواہش یہ ہے کہ یہ کان ترس گئے کہ تم ہمیں کبھی بھائی کہہ کے پکارو، تم ہمیں کبھی بھائی کہہ کے پکارو، عباس ایک مرتبہ بھائی تو کہہ دو، عباس نے آہستہ سے کچھ کہا، نہ معلوم کیا کہا، حسین نے سنا، عباس نے کہا، عباس کی روح پرواز کر گئی، حسین نے عباس کے لاشے کو چھوڑا، اب جو گرا ہوا عباس کا علم تھا اسے اٹھایا، علم کو لے کے خیمہ گاہ کی جانب آئے، سکینہ نے دیکھا علم دوبارہ آ رہا ہے، سکینہ نے بچوں کو جمع کیا، لے آؤ اپنے اپنے کوزے لے آؤ، میرا چچا پانی لے کر آ رہا ہے، سب سکینہ کے جمع ہو گئے، سب نے کوزوں کو اٹھا لیا، چچا آ رہے ہیں، عباس آ رہے ہیں، ایک بار خیمے کا پردہ ہٹا، اب جو علم حسین کے ہاتھ میں دیکھا، بچوں نے کوزے پھینک دیے، علم سے لپٹ کر کہا چچا اب ہمیں پیاس نہیں ہے، چچا واپس آ جاؤ، چچا واپس آ جاؤ، تم نہ آئے تو زینب کی چادر سکینہ کے تماچے خیموں کو آگ لگ جائے گی، ہمارے رسی